गुजारिश है कि ये जो अलम पाक के करीब जो लोग खड़े हैं इनसे भी गुजारिश है कि यहाँ मजलिस से आज़ाद बड़ी मेहरबानी जज़ाकुमुल्लाह, क्योंकि मजलिस से आज़ाद का माहौल हम सब ने मिलकर इसको मैनेज करना है। बड़ी मेहरबानी गगन भाई, आपसे भी गुजारिश है, ये जो खड़े हैं इनसे भी गुजारिश है जी, बड़ी मेहरबानी। बुलंदतर से अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद। बुलंदतर से सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद। बस दोस्तों, मैंने ज़्यादा लंबा चौड़ा तो नहीं पढ़ना, ना ही इतना वक्त होता है इन दिनों में। बस 2-4 जुमले आपकी नज़र करना चाहता हूँ। और मैं अभी यहाँ पे बैठ के कुछ और सोच के आया था, मगर दिल चाह रहा था, जैसे जाकिर साहब ने सहाबा का नाम लिया तो मेरा भी जी चाहता है कि मैं भी कोई शान सहाबा आपको सुना। बहारुल अनवार किताब का नाम, अल्लामा बाकर मजलिसी, उनसे मैंने ये उनकी किताब से बहारुल अनवार से ये जुमला आपकी नज़र करना चाहता हूँ। बुलंदतर सलवात पढ़ें, अल्लाहुम्मा सही आवाज़ से लिखते हैं, अल्लामा मजलिसी लिखते हैं क्या कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना सुरूर कल्बो सीना। ये माहौल ऐसे ही रहेगा। बिस्मिल्लाह। सरकार मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे और सहाबा इकराम का जुम्मे को फिर अब मदीने दे रहे थे, नमाज का वक्त था। तो उन सहाबा में से हजूर अस्सलातु वस्सलाम ने अपने मिंबर पर तशरीफ फरमा होकर फरमाया कि ए मेरे प्यारे सहाबा, मुख्तसर से अच्छे तरीके से आपके सामने पेश कर रहा हूँ ताकि ये वाक़या बड़ा है, मुख्तसर करके आपको सुना सकूँ। हजूर ने फरमाया कि मेरे प्यारे सहाबा, तुम जितने मेरे यहाँ तशरीफ फरमा हो, इनमें से मेरे 4 सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ऐसे जो आप में तशरीफ फरमा हैं इस वक्त। हजूर फरमा रहे कहाँ? मस्जिद नबवी में। और वो जो मेरे 4 सहाबा इकराम वहाँ यहाँ तशरीफ फरमा हैं, उनकी जन्नत मुश्ताक है। और तुम बाकी जितने बैठे हो, तुम भी जन्नत को चाहते हो। तुम जितने हो मेरे साथ हो, अच्छे हो। मैं आपको ये नहीं कहता, रसूल फरमा रहे आप बिल्कुल ठीक हो, लेकिन तुम ख्वाहिश जन्नत लेकर बैठे हुए हो और वो 4 ऐसे बैठे हैं जिनकी जन्नत ख्वाहिश करती है कि वो जल्दी आ जाए। अब सब ने देखा कि वो हम में से कौन है जिनकी जन्नत मुश्ताक है। तो उलमा मजलिसी ने लिखा है बहुत प्यारी बात, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम का फरमान नकल पर नकल आता रहा। तो मौला फरमाते हैं अल्लाह के नबी कि 4 मेरे प्यारे सहाबा ऐसे हैं कि जिनकी जन्नत मुश्ताक है। तुम ख्वाहिशात जन्नत लेकर इबादत इलाही कर रहे हो, लेकिन जन्नत जिनकी मुश्ताक है मैं अभी बता देता हूँ। आपने अपने जुम्मे कफीर सहाबा में से नाम लेकर फरमाया कि सबसे पहले सब इसकी ज़ियारत करो। कौन? फरमाया हजरत बिलाल उठकर खड़े हो गए। और जनाब हजरत बिलाल जब खड़े हुए ना तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये वो मेरा प्यारा सहाबी है, सहाबी रसूल है। ये है वो सहाबी कि जिसकी जन्नत मुश्ताक है, तुम जन्नत के मुश्ताक हो। और फिर फरमाया फिर दूसरे की ज़ियारत करो। फिर फरमाया सलमान तुम भी आ जाओ। जनाब सलमान को भी खड़ा कर लिया। फिर फरमाया ओ मेरे अबू ज़र तुम भी खड़े हो जाओ। जनाब अबू ज़र को भी खड़ा कर लिया। फिर फरमाया जनाब मिक़दाद तुम भी खड़े हो जाओ। जनाब मिक़दाद भी खड़े हो गए। फरमाया ये मेरे 4 सहाबा ऐसे हैं कि जिनकी जन्नत मुश्ताक है, तुम जन्नत के मुश्ताक हो। फिर सहाबा ने पूछा एक दूसरे से, जब नमाज से फारग हुए ना तो बाहर आई,
تو وہ جو دوسرے تھے وہ پوچھ رہے تھے کہ اے سلیمان، اے مقداد، اے ابو ذر، اے بلال، یہ مرتبہ آپ کو کیسے ملا؟ یہ ہمیں بھی کوئی نسخہ بتا دو تاکہ ہم بھی وہ بن جائیں جیسے آپ ہیں۔ تو چاروں نے یہی جواب فرمایا۔ وہ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم چار صحابہ جو ہیں، یہ اللہ نے وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ کے مصداق نبی نے جو فرمایا ہے وہ اللہ کا کلام ہے۔ اللہ چاہتا ہے، وہ فضیلت دینے والا، وہ پروردگار ہمیں اس مرتبے پر دینے والا وہ اللہ اس وجہ سے ہے کہ ہم در زہرا کے وہ ہیں کیا؟ جارو۔ ہم دہلیز زہرا پہ اپنی ریش مبارک سے، دہلیز سیدہ کو ریش مبارک سے جھاڑو پوش ہیں۔ ہم آل محمد سے وفا کرنے والے ہیں، اس لیے ہمیں اللہ نے یہ مرتبہ عطا کیا اور سمجھایا کہ یاد رکھنا۔ اور میرے پیارے دوسرے صحابہ سے وہ صحابہ فرما رہے ہیں کہ یاد رکھنا، تم اگر یہ مرتبہ پانا چاہتے ہو تو پھر اس در کا خیال رکھنا، اس در کا خیال رکھنا، کیوں کہ اسی در سے ہی تمہیں وہ فضیلت ملے گی۔ بس ایک جملہ اور، بسم اللہ، بلند تر صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد۔ حضرت سلیمان نے پھر ایک نسخہ فرمایا۔ سلیمان نے فرمایا کہ او میرے پیارے بھائیوں دوستوں، صحابہ سے صحابہ فرما رہے ہیں کہ سنو مجھے کیسے ملا یہ مرتبہ؟ تو جناب سلیمان فرماتے ہیں کہ میں روزانہ تعقیبات مکمل کر کے نماز تعقیبات، جب سونے کا وقت آتا تھا تو فجر کے یعنی کہ طلوع فجر سے چند لمحے پہلے میں اٹھ کر، میرا یہ زندگی کا وتیرہ بن گیا کہ میں کرتا کیا ہوں، میں جناب زہرا کی دہلیز پر اپنی ریش سے بخاری دیتا ہوں جیسے میں بخاری دیتا رہتا تھا۔ ایک دن دروازہ کھلا، دروازہ کھلتے ہی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا قدم مبارک آیا۔ جب دیکھا تو میں سلیمان ریش سے اپنی داڑھی سے جھاڑو دے رہا ہوں تو جناب حضرت علی المرتضیٰ نے مجھے اٹھایا، سینے سے لگایا اور فرمایا کہ اِلَّا الْمَوَدَّةِ فِي الْقُرْبَى والے تم ہو، یہ اتنی مودت رکھتے ہو۔ فرمایا مولا آپ سے تو بڑی مودت ہے، میں تو دروازے سے مودت رکھتا ہوں، یہ جو لکڑی کا دروازہ۔ مولا فرماتے ہیں کہ آؤ سلیمان، تم اتنی محبت کرتے ہو ہم سے تو پھر جاؤ سلیمان، میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب تمہیں عنایت کرتا ہوں۔ کیا؟ مولا فرماتے ہیں جتنی اس دہلیز کی ریت کے ذرے مٹی کے تمہاری ریش میں اس وقت موجود ہیں، آج کے بعد سلیمان اتنے ستاروں پر تمہارا کنٹرول ہے۔ تو جناب سلیمان فرماتے ہیں کہ یا علی یہ عنایت آپ نے کر دی تو بڑا حشاش پشاش خوشی سے اللہم لبیک یا علی تیرے قصیدے پڑھتا ہوا آیا۔ تو کیا ہوا؟ جب اذان پڑھنے لگا نا جناب حضرت سلیمان تو لوگوں نے پوچھا کہ سلیمان یہ تمہاری زبان اتنی میٹھی، آج اذان تم پڑھ رہے، بلال کہاں ہے؟ کہا یار کچھ چند دنوں سے کچھ لوگ بلال کو روک رہے ہیں اذان کے لیے، فی الحال میں دے رہا ہوں، جب کوئی مقرر کر دیا جائے گا وہ دے گا۔ تو حضرت بلال کو جب یہ مسئلے کا پتہ چلا تو جناب بلال نے سلیمان سے پوچھا کہ یار یہ مجھے روکتے کیوں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا جاؤ بلال، میں نے تو اتنے ستاروں پہ کنٹرول لے لیا، تم بھی جا کر لے لو۔ اور جناب سلیمان بھی گئے، انہوں نے بھی، جناب بلال بھی گئے، انہوں نے بھی ریش سے وہی عمل کیا۔ امیر المومنین تو نہ آئے لیکن اندر سے ایک غیبانہ آواز آئی کہ چچا بلال جاؤ، آج کے بعد تمام ستاروں پر تمہارا کنٹرول ہے۔ اور جناب بلال فرماتے ہیں کہ میں تو پھر اب جا کر مطمئن سو جاؤں گا، کیوں؟ مجھے پتہ ہے جب میں چاہوں گا تو سورج نکلے گا ورنہ نکل ہی نہیں سکتا۔ یہ ہے دوستو محمد والے محمد پہ آنے کے طریقے، ان کے در پہ آنے کے، ان کے ساتھ مودت کرنے کے طریقے ہمیں کس نے سکھائے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے۔ یہ مجلس اعزاز،
یہ ذوالجنا، یہ علم، یہ تعزیہ، یہ ہائے حسین تے یا حسین ہمیں کس نے بتایا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے ہی بتایا۔ وہ کون سے صحابہ تھے؟ وہ وہی صحابہ تھے کہ جن کے لیے اللہ نے کہا تھا اصحاب النار والجنہ، وہ جو جنت والے تھے انہوں نے یہ عمل بتایا۔ کہا نا ڈاکٹر علامہ اقبال نے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز تو کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ بس جس نے وفا محمد کی ان کو اللہ نے نواز دیا، اور جس نے بھی نہ کی اللہ نے ان کے حال پر چھوڑ دی۔ تو دوستو جی بس میں کوئی لکھا جی میں تو بڑی دیر دا آگے بیٹھا تو بسم اللہ۔ تو میرے بھائی ہم ذوالجنا پوجنے والی قوم نہیں ہیں۔ بس ایک آخری میسج دینا چاہتا ہوں 1 منٹ کا۔ کالا لباس پہننا صرف شیعت نہیں ہے بھائی۔ میں نے 2-4 دیگیں پکائی، مجلس کرا لی، عزاداری کر لی، زنجیر مار لی، ماتم کر لیا، یہی کلی شیعت نہیں اکیلی، اس سے آگے ہے۔ وہ کیا ہے؟ بس ایک جملہ، صرف کالا لباس نہیں بدلنا، اپنے کردار کو بھی بدلنے کی کوشش کریں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔